السلام على سيد الأنبياء والمرسلين. سبحان الله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سبحان الله. سجعنا على مالك اور سجعنا على خالق کہ سوا اصلاح دیتا کہ کوئی والد علی نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو وجہ تخلیق کل عالم ہے اللہ کریم تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، اور یقیناً ہم سب کے آقا و مولا جن کے اس محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس محفل کے ذکر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. میرے مرشد کریم صدارت فرما رہے ہیں، اللہ کریم ہم سب کو اس کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج اس محفل کا اس محفل ذکر مصطفیٰ علیہ السلام کا ایک مقصد اظہار ثواب ہے. عید کے شریف کے یہ نہایت ہی خوبصورت زندگی میں یقیناً ہمارے لیے، ہماری خانقاہ کے لیے ایک احساس آتے ہیں. جناب راجہ عبدالرشید صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے لیے، ان کے سارے ثواب کے لیے اس محفل کا انعقاد کیا گیا. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے اعمال صالح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو بلندی درجات عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے. جتنی یہاں نعت شریف پڑھی گئی، قبلہ حافظ فاروق چشتی صاحب نے بھی احادیث کو اور آیات کو بیان فرمایا، جتنا قرآن کریم پڑھا گیا، جو احادیث میں بیان کروں گا، جو ہمارے شیخ قامت کے ارشاد ہوں گے اور دعا ہوں گے، اللہ تعالیٰ اس سب کو راجہ عبدالرشید صاحب کے لیے بلندی درجات کا باعث بنے. یاد رکھیے گا، جب ہم ان محافل میں آتے ہیں، جب ان مجالس میں اکٹھے ہوتے ہیں، اس کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اپنی آخرت کی فکر کریں. ہمیں اپنی آخرت کی بھی فکر ہو کہ جیسے آج وہ دنیا سے گئے جن کی خاطر ہم ہاتھ اٹھانے کے لیے اکٹھے ہیں. حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس آئے، ایک دفعہ ملاقات ہوئی، اللہ کے نبی سے ملاقات ہوئی. انہوں نے کہا کہ اے اسرائیل، جب آپ میرے پاس قبضے روح کے لیے آئیں گے، جب آپ نے میرے پاس قبضے روح کے لیے آنا ہے، تو آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ تم مجھے اس سے پہلے ایک قاصد بھیجو گے، یعنی پیغام بھیجو گے کہ میں قبضے روح کے لیے آنے والا ہوں، یعنی کچھ روز قبل مجھے پیغام بھیجنا ہے کہ میں قبض روح کے لیے آ رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں ضرور بھیجوں گا. کچھ عرصے کے بعد حضرت اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. آپ نے فرمایا کہ کیوں حاضر ہوئے ہو، کیوں آئے ہو؟ کہا حضور میں قبض روح کے لیے حاضر ہوا ہوں. آپ نے فرمایا کہ میرا تو تمہارے ساتھ، تمہارا تو میرے ساتھ ایک وعدہ تھا کہ جب بھی قبض روح کے لیے آؤ گے تو پہلے ایک قاصد روانہ کرو گے، پہلے پیغام بھیجو گے کہ میں آ رہا ہوں. اللہ کے نبی کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ کے نبی معصوم عن الخطا ہوتے ہیں، اللہ کے نبی پاک ہوتے ہیں. اللہ کے نبی جو ہے وہ تو ہر اعتبار سے آج بھی اپنی حیات کے ساتھ زندہ ہے. اللہ کے نبی کو اس کی حاجت نہیں ہے. یہ قیامت تک آنے والوں کی رہنمائی کے لیے سوال کیا گیا. کہا کہ آپ کا تو میرے سے وعدہ تھا،
کہ جب تم نے قبض روح کر کے آنا ہے تو مجھے پہلے پیغام بھیجنا ہے. عزرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ حضور میں نے تو پیغام بھیجا تھا, آپ نے فرمایا کہ میرے پاس تو کوئی قاصد نہیں آیا. کہا کہ حضور یہ تو روز اٹھتے جنازے ہیں, یہ میرا قاصد ہی تو ہے, یہ تو روز جنازے اٹھتے ہیں, یہ جو لوگ روز دنیا سے جاتے ہیں, یہ روز جو ہمارے سامنے سے لوگوں کے جنازے گزرا کرتے ہیں. عزرائیل علیہ السلام نے کہا کہ یہ میرا قاصد ہی تو ہے کہ جب کوئی جنازہ انسان کے سامنے سے گزرے, جب انسان کسی جنازے کے بارے میں سنے تو یہ صرف میت نہیں ہوتی, یہ عزرائیل علیہ السلام کا ایک قاصد بھی ہوتا ہے کہ جیسے آج میں اس کے پاس آیا کل میں نے تمہارے پاس بھی آنا ہے. آج اگر ہم رستے میں کھڑے ہوتے ہیں, جنازہ گزرتا ہے نا, ہم اپنی گپوں میں مصروف رہتے ہیں, کہتے ہیں ہٹ جاؤ جنازے کو گزرنے دو, رستہ دے دو. وہ صرف جنازہ نہیں ہوتا, وہ حضرت عزرائیل علیہ السلام کا موت کا تمہارے پاس ایک قاصد ہوتا ہے کہ آج وہ دنیا سے گیا ہے, کل تم نے جانا ہے, تم بھی اپنی تیاری کر لو. ہم سب کو اپنی آخرت کی تیاری کرنی چاہیے. اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے تو الی اللہ توبتا نصوحا, جس کو میں نے خطبے میں تلاوت کیا, کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرو, اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو, اور ایسی توبہ جو توبتا نصوحا ہو, نصیحت آموز توبہ ہو. اللہ اکبر. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضور علیہ السلام سے سوال کیا. مفسرین نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور علیہ السلام سے یہ سوال نقل کیا ہے. سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ توبۃ النصوحہ کیا ہے؟ توبہ تو یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے, ہم اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں, اپنے گناہوں کی معافی مانگے, گناہوں کی معافی طلب دیں, طلب کریں, رجوع اللہ کریں. توبہ تو یہ ہے, لیکن یہ توبۃ النصوحہ کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا توبۃ النصوحہ وہ نصیحت آموز توبہ ہے کہ جب انسان کسی گناہ سے توبہ کر لے تو پھر جان بوجھ کے اس گناہ کی طرف دوبارہ کبھی بھی نہ جائے, یہ توبۃ النصوحہ ہے. اس کے برعکس حضرت مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو اس انداز میں توبہ کرتا ہے کہ ایک گناہ سے توبہ کرے پھر جان بوجھ کے وہی گناہ کر لے, پھر اس سے توبہ کرے پھر جان بوجھ کے وہی گناہ کر لے. ہم آج کل گپوں میں مذاق میں ایسے گناہ کرتے ہیں نا, اور پھر توبہ بھی رسمی سی ہنستے ہنستے کہہ دیتے ہیں توبہ توبہ استغفر اللہ, اور پھر جان بوجھ کے دوبارہ وہی گناہ کرتے ہیں, پھر جان بوجھ کے دوبارہ وہی بات کرتے ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو کسی گناہ سے توبہ کرے پھر جان بوجھ کے اسی کا ارتکاب کرے, اسی کو وہی گناہ کرے, پھر تو اسی گناہ سے توبہ کرے پھر وہی گناہ کرے. حضرت علی فرماتے ہیں یہ وہ توبہ نہیں کر رہا, در حقیقت وہ اللہ سے مذاق کر رہا ہے. توبہ اس کو کہتے ہیں کہ جب کوئی سچے دل سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کسی گناہ سے توبہ کر لے تو دوبارہ جان بوجھ کے کبھی اس گناہ کی طرف نہ جائے, دوبارہ جان بوجھ کے کبھی اس گناہ کی طرف نہ جائے. فرمایا کہ کتنا بد نصیب ہے وہ شخص, صوفیہ فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص جو زندگی کی امید میں توبہ نہیں کرتا, اور بد نصیب ہے وہ شخص جو توبہ کی امید میں گناہ کرتا ہے. آج اگر ہم اپنی زندگی میں حالات ڈالیں تو مجھے لگتا ہے ہمارے حالات کچھ اسی طرح کے ہیں کہ زندگی کی امید میں توبہ نہیں کرتے, آج سوچتے ہیں کہ چلو تھوڑا سا وقت گزر جائے نا, بڑھاپے کے قریب پہنچیں گے تو توبہ کر لیں گے, تھوڑا سا ابھی اقتدار ہے, ابھی کما کمول ہے, جس طرح آرام سے بھی کما سکتے ہیں, پھر ایک وقت آئے گا توبہ کر لیں گے. اپنی اپنی گناہوں کی زندگی میں مصروف رہتے ہیں, ایک وقت میں جا کے توبہ کر لیں گے. صوفیہ فرماتے ہیں کتنے بد نصیب ہو کہ زندگی کی امید پر توبہ نہیں کرتے, اگر جوان ہو تو تمہیں کیا پتا بڑھاپا آنا بھی ہے یا نہیں آنا, اگر آج تم حیثیت میں ہو کل تمہیں کیا پتا کہ زندگی ہونی ہے یا نہیں ہونی. بد نصیب ہے وہ شخص جو زندگی کی امید پر توبہ نہیں کرتا. فوراً توبہ کرو, کیا پتا اگلا لمحہ زندوں میں ہونا ہے یا مردوں میں ہونا ہے. اور کہا بد نصیب ہے وہ شخص جو توبہ کی امید پہ گناہ کرتا ہے, یعنی اس امید سے گناہ کرنا کہ توبہ ہے نا بعد میں توبہ کر لیں گے. کہا یہ توبہ نہیں ہے, یہ اللہ کے ساتھ مذاق کرنا ہے. کہا اگر توبہ کرنا ہے تو اللہ کی رضا کی خاطر صدق دل سے گناہوں کے ساتھ توبہ کر لو, گناہوں سے توبہ کر لو. حضرت سید الاولیاء حضرت یقینا سلطان الاولیاء سلطان العارفین حضرت سیدنا داتا علی حجویری رضی اللہ تعالی عنہ حضرت داتا صاحب رضی اللہ تعالی عنہ سے کسی نے پوچھا کہ حضور قبولیت قبولیت توبہ کے لیے شرط کیا ہے؟ آپ نے فرمایا سب سے پہلی شرط یہ ہے قبولیت توبہ کے لیے کہ انسان جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے اس میں ندامت ہو, ایسے ہی نہیں کہ ہنستے ہنستے توبہ کر لی, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ندامت کے ساتھ آئے. جب یہ آیت نازل ہوئی نا کہ کیا ایمان والوں پر ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں؟ حضور علیہ السلام مسجد میں تشریف لائے تو دیکھا صحابہ کسی بات پہ ہنس رہے ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا تم یہاں ہنس رہے ہو, وہاں اللہ تعالیٰ سوال فرما رہا ہے کہ کیا ایمان والوں پر ابھی وہ وقت نہیں آیا؟ یہ ان سے حضور کرام فرما رہے ہیں جن صحابہ سے اللہ تعالیٰ راضی ہونے کا فیصلہ سنا چکا ہے. حضور نے فرمایا وہاں اللہ فرما رہا ہے
اتنا ایمان والوں پر یہ وقت نہیں آیا جو ان کے دل خشیت الہی سے کانپ جائے, ان کے دل میں خوف سے کانپ اٹھے. صحابہ گھبرا گئے, عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا کفارہ کیا ہوگا, یعنی اس کے بدلے میں ہم کیا کریں؟ حضور نے فرمایا جس طرح ہنس رہے تھے اسی طرح اللہ کی بارگاہ میں رونا شروع کر دو, اسی طرح اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آنسو بہاؤ. کہا سب سے پہلی شرط یہ ہے کہ جب توبہ کرے تو دل میں ندامت ہو, دل میں ندامت ہو, اپنے گناہوں پہ شرمندگی کے ساتھ اللہ سے توبہ کرے. پھر کہا دوسری شرط یہ ہے, حضرت داتا صاحب فرماتے ہیں کہ جو گناہ سے توبہ کر رہا ہے, جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے دوبارہ کبھی اس گناہ کی طرف نہ جانے کا ارادہ کر کے توبہ کرے. اور پھر فرماتے ہیں قبولیت توبہ کی شرط یہ ہے کہ انسان جب توبہ کر لے تو دوبارہ کبھی گناہ کی طرف نہ جائے. اور پھر حضرت داتا صاحب فرماتے ہیں اور شرط یہ ہے کہ توبہ کر کے اگر زندگی کا کافی حصہ گزر بھی جائے تو اپنے پرانے گناہوں کو بھولے نہیں, بلکہ ان کو یاد کر کے ان سے اللہ تعالیٰ سے مستقل معافی مانگتا رہے. حضرت داتا صاحب فرماتے ہیں یہ شرط ہے قبولیت توبہ کی خاطر. اللہ تعالیٰ ہمیں سب کے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیتا ہے نا, توبہ کر لیتا ہے کسی گناہ سے, توبہ نصوحا کرتا ہے اور صدق دل سے توبہ کر لیتا ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اس گناہ سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے کبھی اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے. اگر توبہ نصوحا کرتا ہے, اور روایت کے مطابق حضور فرماتے ہیں وہ ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. اللہ کتنا قریب ہے, اللہ کتنا قریب ہے. اللہ تعالیٰ کو منانا مشکل نہیں ہے, یاد رکھنا یہ دنیا کو منانا بہت مشکل ہے, یہ دنیا کو راضی کرنا نا بہت مشکل ہوتا ہے, اللہ کو منانا مشکل نہیں بہت آسان ہے. اس وقت تو وہ فرما رہا ہے کہ آ جاؤ میری طرف تاکہ میں تمہیں معاف فرما دوں, اس وقت اس کو منانا بہت آسان ہے. اس دنیا میں کسی کو منانا ہو تو زندگیاں گزر جاتی ہیں, دنیا والوں کے نخرے ختم نہیں ہوتے. وہ اتنا کریم ہے, اگر 80 سال کا گناہگار بھی اس کو راضی کرنا چاہے نا, وہ فرماتا ہے تم ایک آنسو بہا دو تمہارے ایک آنسو سے تمہاری عمر بھر کے گناہوں کا معاف فرما دوں. رستے میں اس کی سواری ہوتی ہے اور وہ سواری کو اور خود کو آرام دینے کے لیے کچھ آرام کا ارادہ کرتا ہے, سواری کو درخت کے ساتھ باندھ دیتا ہے اور اس کی کچھ دیر آنکھ لگتی ہے, اس کے کھانے پینے کا سارا مال جو ہے وہ اس کی سواری پہ ہے, اور اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری گم چکی ہے. صحرا میں جنگل میں سواری گم جانا اس دور میں ایسا تھا جیسے زندگی کے آثار ختم ہو جانا, کیونکہ سارا کھانے پینے کی اشیاء سب اس سواری پر تھی, آگے پیچھے کوئی آبادی نہیں ہے, وہ کتنا پریشان ہوگا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ بہت پریشان ہو جائے گا. حضور نے فرمایا پھر وہ موت کے انتظار میں بیٹھ جاتا ہے کہ اب اور کیا ہے, اب موت ہی آنی ہے. اتنی دیر میں اس کی پھر آنکھ لگ جاتی ہے اور اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کی سواری واپس آ چکی ہے اور سامنے موجود ہے. حضور نے فرمایا وہ کتنا خوش ہوگا. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ اس کو اتنی خوشی ہوگی جیسے کسی کو زندگی مل جائے, اس کی اس وقت جو خوشی ہوگی اس کی مثال دنیا میں دی نہیں جا سکتی. حضور نے فرمایا اس وقت جتنی اس شخص کو خوشی ہوگی نا, اس سے زیادہ اللہ خوش ہوتا ہے جب کوئی گناہگار اس کی بارگاہ میں جا کے توبہ کرتا ہے. جب اس کا بندہ سچ کے دل سے کسی گناہ سے توبہ کر کے اس کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے تو اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ پہ خوش ہوتا ہے. اللہ اکبر, اتنا قریب رب ہے ہمارا. اللہ کریم قرآن کریم میں ہم سے سوال فرماتا ہے, اللہ کریم نے قرآن کریم میں ہم سے سوال فرمایا کہ میرے بندے تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے, تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے. آج ہمیں دنیا کو یاد, آج ہمیں بڑی کوشش ہوتی ہے, آج اگر ہم کہیں کام کرتے ہوں ہمارا سیٹ, ہم کسی کا سیٹ اس سے ناراض ہو جائے اس کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جاتی ہیں کہ میرا سیٹ مجھ سے ناراض ہو گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے, تجھے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کی کوئی فکر نہیں ہے. آج ہمارا کوئی دوست یار ہم سے ناراض ہو جائے, ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے یار کو منا لیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان تجھے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے, تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے, تو اس کی رضا کی گویا کا فکر کیوں نہیں کرتا. آج اگر ہم کسی کو ذرا سا طاقت میں دیکھ لے, ذرا سا اقتدار میں دیکھ لے, ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس سے ہمارا تعلق قائم ہو جائے, اس سے ہماری دوستی قائم ہو جائے, یہ مشکل وقت میں ہمارے کام آئے گا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے انسان تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے
نے دھوکے میں ڈالا ہے، اس سے دوستی کیوں نہیں بناتا جو سب کو اقتدار دینے والا ہے، جو سب کو طاقت دینے والا ہے؟ اے انسان، تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈال دیا؟ پھر اللہ تعالیٰ ان سے پہلے آیات میں ذکر فرماتا ہے، جب ستارے بکھر جائیں گے، جب زمین پھٹ جائے گی، جب سمندر کے پانی بے قابو ہو جائیں گے، جب قبریں پھٹے گی، لوگ قبروں سے باہر آئیں گے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس وقت ہر ایک جان لے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اس وقت میرے سوا کون ہے جو تمہاری مدد کرے گا؟ اے انسان، تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ آج ہم سے یہ اللہ سوال کر رہا ہے، یہ اللہ آپ سے بھی سوال کر رہا ہے اور مجھ سے بھی سوال کر رہا ہے کہ تیرے قریب رب کے بارے میں تجھے کس نے دھوکے میں ڈال دیا؟ تو ہر کسی کے ساتھ دوستی بنانے کے چکر میں رہتا ہے، تو اس سے دوستی کیوں نہیں لگاتا؟ تو اپنے دوستوں کے لیے تو وقت نکالتا ہے، تو رات اٹھ کے اپنے رب سے دوستی لگانے کے لیے وقت کیوں نہیں نکالتا؟ اگر تیرا کوئی یار تجھ سے ناراض ہو جائے، تیری نیندیں حرام ہو جاتی ہیں، تجھے تیرے رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ تو اللہ کی ناراضگی کی فکر کیوں نہیں کرتا؟ تجھے ذرا سا بھی کچھ دے دے کوئی، تو اس کا احسان مند ہو جاتا ہے، جس نے تجھے احسان انسان بنایا، جس نے تجھے ماں باپ دیے، جس نے تجھے اولاد دی، جو تیرا رزق دینے والا ہے، تو تجھ سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے، تو اس کا شکر کیوں نہیں کرتا؟ انسان، تجھے تیرے قریب رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈالا ہے؟ ہم کو چاہیے کہ ایک بار آج اس محفل سے نکلنے سے پہلے، آج ایک بار اس اجتماع کے برخاست ہونے سے پہلے، ہم اپنے آپ سے یہ ضرور سوال کریں کہ انسان، تجھے تیرے رب کے بارے میں کس نے دھوکے میں ڈال دیا ہے؟ آج ہمیں چاہیے کہ اپنے رب سے اپنا تعلق بنا لیں، وہ بہت قریب ہے، خدا کی قسم وہ بہت قریب ہے، وہ اتنا قریب ہے جس کی مثال دی نہیں جا سکتی۔ یہی اہل تصوف کا پیغام ہے، رجوع الی اللہ، اللہ کی طرف مڑو، اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق قائم کر لو، وہ بہت قریب ہے۔ اللہ اکبر، بنی اسرائیل میں ایک نوجوان تھا، اتنا گناہگار تھا کہ پورا علاقہ اس کے گناہوں کی وجہ سے خوف کھاتا تھا، پورا علاقہ سمجھتا تھا کہ اب تو ایسا نہیں ہونا، ماں بار اللہ علیہ وآلہ وسلم مانتا بھی حضور علیہ السلام کی وجہ سے اب تو اجتماعی عذاب نہیں آنا۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی جگہ پر زیادہ گناہ ہوتا تھا نا، تو ادھر عذاب نازل ہو جاتا تھا، لوگ ڈر گئے کہ اس وہ نوجوان اتنا گناہگار تھا کہ لوگ ڈر گئے کہ اس کی وجہ سے ہمارے علاقے میں اللہ کا عذاب نہ آ جائے، لوگوں نے کہا کہ اس علاقے کو چھوڑ کے چلے جاؤ۔ اس نے کہا مجھے یہاں رہنے دو، میں نہ اس کے علاوہ کوئی جگہ نہیں، میں کہاں جاؤں گا؟ لوگوں نے کہا کہ ہمیں ڈر ہے تم اتنے گناہگار ہو کہ تمہاری وجہ سے اس علاقے میں اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ لوگوں نے اس گناہگار نوجوان کو اپنے علاقے سے نکال دیا، یہ سوچ کے کہ یہ اللہ کا اتنا نافرمان ہے، اس کی وجہ سے کہیں ہم پہ اللہ کا عذاب نہ آ جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب نوجوان کو نکال دیا نا، گھر والوں نے بھی، عزیزوں نے بھی، دوستوں نے بھی، بستی والوں نے، اس کے علاقے والوں نے، سب نے اس کو علاقے سے نکال دیا، وہ جنگل میں تنہا ہو گیا۔ اس نے آگے دیکھا، پیچھے دیکھا، دائیں دیکھا اور بائیں دیکھا، جب اس کو اپنا کوئی نظر نہ آیا، پھر اس نے اللہ کی طرف دیکھا، اس نے آسمان کی طرف نگاہوں کو اٹھایا، اس نے کہا یا اللہ میرا کوئی نہیں رہا، اللہ کے نافرمان نے اللہ کی طرف دیکھا۔ اس شخص کو جس کو اللہ کا نافرمان ہونے کی وجہ سے علاقے سے نکالا گیا تھا، اس نے آسمان کی جانب دیکھا، اس نے کہا یا اللہ مجھے سب نے چھوڑ دیا، تیرے سوا میرا کون ہے؟ جب اسی اللہ کے نافرمان نے اللہ کو دیکھا نا، اس نے بات بڑی مزیدار کی، اس نے بات بڑی مزیدار کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اس نے کہا یا اللہ، میں جانتا ہوں میں بہت گناہگار ہوں، میں جانتا ہوں کہ میں بہت نافرمان ہوں، میں جانتا ہوں کہ گناہوں کی گٹھری سر پہ اٹھائے ہوں، لیکن یا اللہ تجھ سے میں فریاد کرتا ہوں، اگر مجھے بخش دینے سے تیری رحمت کم ہو جائے تو نہ بخشی، اگر مجھے بخش دینے سے تیری رحمت میں کوئی کمی آ جائے تو مجھے نہ بخشی، ہے میں کیا میرے اس یہاں کی حقیقت کتنی، اگر مجھے معاف کرنے سے تیری رحمت کم ہوتی ہے تو بے شک معاف نہ فرما، اگر مجھے بخش دینے سے بخشش میں کمی آتی ہے تو بے شک معاف نہ فرما، لیکن یا اللہ ایک مجھ جیسے گناہگار کو بخش دینے سے تیری رحمت کم تو نہیں ہوگی، مجھے معاف فرما دے۔ حضور فرماتے وہ یہ کہتا کہتا اللہ کے خوف سے تڑپتا تڑپتا مر گیا۔ اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو وحی فرمائی کہ جاؤ اس شخص کا جا کے آپ خود جنازہ پڑھاؤ اور آپ اس کے دفن کا انتظام کرو۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس جوان کے بارے میں لوگوں سے پوچھا نا، لوگوں نے کہا ہے موسیٰ علیہ السلام وہ تو اتنا گناہگار تھا کہ ہم نے اس کو بستی سے نکال دیا، آپ اس کا جنازہ پڑھانے کے لیے آئے ہیں، آپ تو اللہ کے نبی ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا مجھے اللہ کا حکم ہے، پھر آپ نے جنازہ پڑھایا، اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام
کیوں کہ کڑے منہ تھے. آپ نے اللہ سے سوال کیا, عرض کی کہ یا اللہ علاقے والے تو اس کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے کہ وہ تیرا اتنا نافرمان ہے اور تو نے اس پہ اتنی عنایت کی, اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ علاقے والے ٹھیک کہہ رہے تھے, وہ بہت گناہ گار تھا, لیکن جب اس نے ہاتھ اٹھائے نا تو مجھے اتنے پیار سے بلایا, اس نے مجھے اتنے مان سے بلایا, اس نے مجھے اتنے دل سے بلایا کہ مجھے اس بات سے حیا آ رہی تھی کہ وہ میرے دروازے پہ آیا اور میں اسے تعلیم دیکھ دوں. اس کے ایک آواز سے میں نے اس کا نام بولا, دارے سے نکال کے اپنے مقبول بندوں میں بلا دیا. گناہگار یہ کہتے ہیں کہ گناہگار ہو گئے. آج آپ اس محفل میں آ کے آپ بیٹھے ہو, ایک بار کوشش کرو گے کہ ذرا اللہ تعالیٰ سے تعلق بناؤ, ایک بار اللہ تعالیٰ سے سچ کے دل سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو. خدا کی قسم وہ بہت کریم ہے. حضور علیہ السلام کا دربار لگا ہے, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راوی ہیں. ایک راوی روتا روتا حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا, ایک راوی حضور کی بارگاہ میں آتا ہے, سر و قطار رو رہا ہے اور کہہ رہا ہے ہائے میرے گناہ, ہائے میرے گناہ, رسول اللہ میرے گناہوں نے مجھے برباد کر دیا ہے, یا رسول اللہ میرے گناہوں نے مجھے تباہ کر دیا ہے. حضور نے فرمایا بیٹھو, مجھے بتاؤ کیا تم بہت گناہگار ہو؟ عرض کی ہاں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا کیا تمہارے گناہ درختوں کے پتوں سے زیادہ ہے؟ کہا ہاں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا تمہارے گناہ بارش کے قطروں سے زیادہ ہے؟ کہا ہاں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا کیا تمہارے گناہ اللہ کی رحمت سے زیادہ ہے؟ وہ چپ کر گیا. حضور نے فرمایا ہاتھ اٹھاؤ اور اس انداز میں دعا کرو کہ یا اللہ میں جتنا بھی گناہ گار ہوں میرے گناہ تیری رحمت سے بڑھ نہیں سکتے اور میرا عمل تیری بخشش سے نہیں بڑھ سکتا. یا اللہ صدق کے دل سے توبہ کرتا ہوں, مجھے معاف فرما دے. اس نے الفاظ کہے, حضور نے فرمایا جا خوش ہو جاؤ, اللہ تمہیں معاف فرما چکا ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما چکا ہے. اس انداز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرو, اس انداز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہمارا مقدر ٹھہرے. آج ہم جب دعا کرتے ہیں, آج ہم دعا کرتے ہیں جب ان گزارشات میں ذرا آپ کی توجہ مجھے درکار ہے, مجھے نہ داد درکار ہے نہ کچھ اور, صرف آپ کی توجہ بھرپور طریقے سے درکار ہے کہ آپ اس بات کو سنیں اور اپنی زندگی کا حصہ بنائیں. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے علماء, آج جب ہم دعا کے لیے بھی ہاتھ اٹھاتے ہیں نا تو ہماری حالت یہ ہے کہ ہم صرف دنیا کے بارے میں دعا کرتے ہیں, یا اللہ دنیا میں یہ مل جائے, دنیا میں گھر مل جائے, دنیا میں فلاں چیز مل جائے, دنیا میں فلاں چیز مل جائے. کرنی چاہیے, ظاہر ہے اللہ سے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے؟ اور اگر اللہ سے دنیا بھی مانگو تو اللہ کریم اتنا ہے اس کو بھی عبادت مرتب فرماتا ہے دعا میں, اور عطا بھی فرماتا ہے اور نام اعمال میں اس کا ثواب بھی مرتب فرماتا ہے. باقی جگہوں پہ یہ ہے کسی سے مانگو تو لوگ ناراض ہو جاتے ہیں, اللہ اتنا کریم ہے اس سے نہ مانگو تو ناراض ہوتا ہے, میرا بندہ ہو کے مجھ سے مانگتا ہے. جب اللہ سے مانگو تو اللہ کو مانگ لو, جب اللہ تمہیں مل گیا تو ساری خدائی تمہاری ہوگی. یہاں مجھے اپنے شہر کی ایک بات یاد ہے, اللہ اکبر, میرے پیر سلطان الاولیاء یقیناً شیخ المشائخ یقیناً روحانی دنیا کا ایسا آفتاب جس سے جہاں روشن ہوا اور اس کی روشنی قیامت تک رہے گی انشاءاللہ, جس کو حضرت بہاءالدین نقشبند کہا جاتا ہے, بخارا شریف میں میرے شیخ قابل, میرے شیخ اکبر حضرت سیدنا بہاءالدین نقشبند رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ فرماتے ہیں کہ میں حج میں گیا نا, جب میں حج سے واپس آیا تو حضرت بہاءالدین نقشبند فرماتے ہیں کہ آپ جب حج سے واپس آئے تو آپ نے اپنے مریدین کی مجلس میں بیان فرمایا, اور آپ فرماتے ہیں کہ میں نے حج کے دوران دو بندوں کو دیکھا. آپ سمجھ رہے ہیں نا بات کو, کہا کہ میں نے حج کے دوران دو بندوں کو دیکھا, ایک کو نہایت پست ہمت دیکھا اور ایک کو بہت بلند ہمت دیکھا. اور آپ نے فرمایا ان میں سے ایک جو ہے وہ منتظم پہ, یعنی کعبۃ اللہ کا دروازہ ہے, اس کے ساتھ لپٹ کر رو رو کے دعائیں کر رہا تھا, اور دوسرے کو میں نے دیکھا کہ وہ حج میں گیا ہے اور منا کے میدان میں 50,000 کی خرید و فروخت کر رہا ہے. آپ نے مریدوں سے فرمایا سمجھ گئے نا کہ کون بلند ہمت ہے اور کون پست ہمت ہے؟ مریدوں نے کہا حضور بالکل سمجھ گئے. آپ نے فرمایا بتاؤ کون بلند ہمت تھا؟ کہا حضور ظاہر ہے جو کعبۃ اللہ کے دروازے سے لپٹا ہے وہ بلند ہمت ہے, اور جو منا کے بازار میں شاپنگ کر رہا ہے وہ پست ہمت ہے. آپ نے فرمایا غلط. آپ نے فرمایا میں نے دیکھا جو کعبے کے دروازے سے لپٹا تھا وہ پست ہمت تھا,
اور جو منا کے میدان میں 50,000 کی خرید و فروخت کر رہا تھا وہ بلند ہمت تھا. لوگ حیران ہو گئے, لوگوں نے کہا حضور یہ کیسی بات ہے, یہ بات ہماری سمجھ میں آ نہیں رہی, اس کو ذرا سمجھائیے. آپ کس کو سمجھیے گا؟ یہ وہ ہے جو ایک صوفی تربیت کرتا ہے. ایک عالم کی بڑی شان ہوتی ہے لیکن عالم ظاہر سنوارتا ہے, صوفی جو ہے وہ ظاہر بھی سنوارتا ہے اور باطن پر بھی پاک کیا کرتا ہے. دروازے سے لپٹا تھا نا, میں نے دیکھا لوگوں کی نظر اس کے ظاہر پہ تھی, میری نظر اس کے دل پہ تھی. جتنی دیر وہ کعبے کے دروازے سے لپٹا رہا نا, بس دنیا ہی مانگتا رہا. مانگنی چاہیے دل, ٹھیک ہے دنیا مانگتا, لیکن جس کے گھر آیا ہے کتنا سخت ہے, کیا اس اندھیرے مقام میں نہیں جانا؟ اگر آج
20 سال پہلے 2001 کو ذہن میں لگائے، اگر کوئی 2021 کہتا تھا تو ہم سوچتے ہیں کہ 2021 کس نے دیکھا، بڑی دور ہے، لیکن کیا پلک جھپکنے میں یہ وقت گزر نہیں گیا؟ اسی طرح ایک دن آنکھ کھل رہی ہے اور قبر میں تنہا پڑے ہو گئے، اس دن تمہیں پریشان نہ ہونا پڑے۔ جب دعا کرتے ہو تو اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کیا کرو، یا اللہ قبر میں آسانی فرمانا، یا اللہ قبر کی دیواریں مل کے ہماری پسلیاں نہ توڑے، قبر کا حد نگاہ وسیع ہو جائے۔ کل سرات کریے، کتنے لوگ ہیں جو حد میں سے دعا مانگتے ہوں گے کہ یا اللہ کل سرات سے پار کرا دینا، پتا ہے وہ کتنا سخت مقام ہے، باپ سے باریک پل ہے اور نیچے نارے جہنم ہے۔ کتنے لوگ اپنے سے ایسے ہیں جو میزان کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ یا اللہ جب میزان کے اعمال تولے جائیں تو ہمارے اعمال کا پلڑا بھاری کرانا، اس کے لیے بھی دعا کیا کرو۔ اور صرف دعا سے کام نہیں بنے گا، اس کے لیے محنت بھی کرنی ہوگی، اس کے لیے محنت بھی کرنی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے لیے محنت کیسے کرنی ہے؟ ہم دنیا میں اکاؤنٹ کھولتے ہیں نا، سیونگ اکاؤنٹ کھولتے، جو عام اکاؤنٹ ہوتا ہے، جو اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ کھولتے ہیں نا، اس میں ہم پیسے ڈالتے رہتے ہیں۔ ایک ہر کسی نے ایسا اکاؤنٹ کھولا ہوتا ہے، پیسے ڈالتا رہتا ہے، ہر مہینے کی تنخواہ سے اس میں کچھ نہ کچھ پیسے ڈالتا ہے۔ اور لوگ کہتے ہیں یہ کس لیے اکاؤنٹ کھولا ہے؟ ہم کہتے ہیں بھائی آپ بوڑھے ہو جائیں گے نا، جب کوئی اور کام کرنے جوگے نہیں رہیں گے، تو پھر اس اکاؤنٹ سے پیسے نکال کے کھائیں گے، یہ اس وقت ہمارے کام آئے گا۔ لیکن زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو اس کے استعمال سے پہلے ہی مر جاتے ہیں، اور وہ اکاؤنٹ دنیا میں پیچھے رہ جاتا ہے۔ ایک اکاؤنٹ اپنی آخرت کے لیے کھول لو، اپنے پاؤنڈوں کا ہی اکاؤنٹ ایک اپنی آخرت کے لیے کھول لو۔ آپ کو پتا ہے ایک اکاؤنٹ ایسا بھی ہے جس کو آپ آخرت کے لیے کھول سکتے ہو، اور اس میں بھی کچھ اور نہیں ڈالنا، اپنا آپ ویسا ہی ڈال سکتے ہو۔ وہ کیا ہے؟ اپنے علاقے میں کچھ غریبوں کو تلاش کر لو، اپنے علاقے میں کچھ مسکینوں کو تلاش کر لو، اپنے علاقے میں کچھ ضرورت مند لوگوں کو تلاش کر لو، اپنے رشتے داروں میں کچھ غریبوں کو تلاش کر لو، اپنے محلے میں کچھ غریبوں کو تلاش کر لو، اور ان کی کبھی کبھی مدد کرتے رہا کرو، کبھی کبھی ان کی مدد کر۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کو کرتے ہسنا دو، اس کا بھی تقریباً یہی مطلب ہے، کبھی کبھی جو ہے نا اس میں پیسے ڈالتے رہا کرو، غریبوں کے لیے کچھ دیتے رہا کرو۔ جتنا مال تم غرباء میں تقسیم کرو گے وہ تمہارے آخرت کے اکاؤنٹ میں سیو ہوتا رہے گا، آخرت کے اکاؤنٹ میں تمہارا وہ بیلنس بنتا رہے گا۔ تم جس غریب کی مدد کرو گے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ تمہارا بیلنس نوٹ ہو جائے گا۔ خدا کی قسم دنیا کے پیسے کام نہیں آئیں گے، لیکن وہ مال جو تم نے کسی غریب کے لیے یا کسی ضرورت مند کے لیے یا کسی مسکین کی مدد کا جو خرچہ ہوگا، اللہ تعالیٰ مرنے کے بعد تمہیں اتنا اجر دے گا کہ تم کہو گے کہ یا اللہ کاش ایسا ہوتا، ہم اپنا سارا مال تیرے رستے میں تیرے بندوں میں قربان کریں۔ تو نیت کرتے ہو کہ آج کے بعد ایسا کرو گے انشاءاللہ، اپنی آخرت کی ایسی فکر کرو گے انشاءاللہ۔ اب بہت تھوڑی دیر میں نے کلام کرنا ہے، 10-15 منٹ میں آپ سے اور گفتگو کروں گا، لیکن آپ کی بھرپور توجہ درکار ہے، اپنی آخرت کی فکر کرنی ہے۔ اللہ مجھے بھی اپنی آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے، آپ کو بھی اللہ آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ امام بخی نقل کرتے ہیں، امام بخی نے شعب الایمان میں حدیث کو نقل کیا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ اس آدمی پر انتہائی تعجب ہے جس کو پتا ہے کہ مرنا ہے، جس کو پتا ہے کہ دنیا میں ہمیشہ کے لیے نہیں رہنا، جو روز دیکھتا ہے کہ لوگ دنیا چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، روز ہم نہیں سنتے کرونا سے کتنے لوگوں کا انتقال ہو گیا، روز ہم نہیں سنتے ملان نوجوان کا بھی ہارٹ اٹیک سے مر گیا پتہ ہی نہیں چلا، روز ہمیں پتا چلتا ہے کہ لوگ دنیا سے جاتے ہیں، ہمیں پتا ہے کہ ہم نے بھی ایک دن دنیا سے چلے جانا ہے، لیکن حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کتنا نادان ہے وہ شخص جس کو پتا ہے کہ دنیا سے چلے جانا ہے لیکن دنیا کے لیے ہی محنت کرتا ہے، آخرت کے لیے کوئی محنت نہیں کرتا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں آخرت کے لیے محنت کرنا ضروری ہے۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، دنیا میں گھر نہ بھی ملا نہ تو وقت گزر جائے گا، دنیا میں کھانا صحیح نہ بھی ملا تو وقت گزر جائے گا، دنیا میں اگر رہنے کو سکون والا بستر نہ بھی ملا تو وقت گزر جائے گا، لیکن اگر آخرت خراب ہو گئی نا، اگر قبر خراب ہو گئی، اگر حشر کے دن کے لیے خرابی کما لی، تو وہ وقت گزرے گا نہیں، وہاں ہمیشہ رہنا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس لیے ہمیں بار بار کہتا ہے کہ غور کرو تم نے آگے کیا بھیجا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا ہے، پیچھے کے لیے کیا چھوڑا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اپنے آخرت کی فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آپ بولیں گے کبھی دنیا کی لذتوں میں گم ہو تو پھر اس میں کس طرح کیا جائے، حضور نے خود اس کا طریقہ بھی فرمایا ہے۔ بخاری مسلم کی متفق و نلے حدیث ہے، مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہم جب نعت شریف پڑھتے ہیں حضور کے نام پہ جھومتے ہیں، وہ بھی جھومنا چاہیے، یہ نہ کہا کرو کہ نہ جھوما کرو، کیوں نہ جھومے،
حضور کے نام میں جھومنا چاہیے، حضور کے فضائل سن کے نعرے بھی لگانے چاہیے، لیکن حضور کی یہ تعلیمات بھی سننی چاہیے، کیونکہ ان پہ عمل کیے بغیر بات نہیں بنے گی. جہاں حضور مبشر ہیں وہاں نذیر ہونا بھی حضور کی صفت ہے، اور یہ صوفیاء کا طریق ہے کہ جہاں حضور کے فضائل پہ زور دیا جائے وہاں حضور کی تعلیم پہ بھی زور دیا جائے. میلاد مصطفیٰ منانا سیکھو اور پیغام مصطفیٰ کو اپنانا بھی سیکھو. اللہ اکبر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث بخاری مسلم میں موجود ہے، متفق علیہ حدیث ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لذتوں میں پاش پاش کر دینے والی چیز کو یاد کیا گیا، اس چیز کو یاد کیا گیا جو لذتوں کو، یہ جو سکون ہوتا ہے نا لذت ہوتی ہے، اس کا توڑ دیتی ہے. صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ لذتوں کو پاش پاش کرنے والی چیز کیا ہے؟ حضور نے فرمایا موت. موت کو یاد کیا گیا. جب لذت میں ہونا سکون سے بستر پہ لیٹے ہو اس وقت موت کو ضرور یاد کیا کرو کہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، پرسوں نہیں تو اس اگلے دن یہ بستر نہیں ہوگا، میری قبر ہوگی، اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ پھر اس بستر کو چھوڑ کے ٹھوک رکعت اللہ کے حضور سجدے میں گر جایا کرو، اس سے معافی مانگا کرو. اگر سکون میں گھر والوں میں دوستوں میں بیٹھے ہونا تو یہ یاد کر لیا کرو کہ موت نے بھی آنا ہے. یہی گھر والے اور یہی دوست قبر میں دفنا کر چلے جائیں گے، ایک رات بھی پاس بیٹھیں گے نہیں، مٹی میں چھوڑ کے چلے جائیں گے، تم خود ان کے جانے کی آواز سنو گے. لذتوں کو توڑ دینے والی چیز کو یاد کیا کرو. اگر موت کو ہر وقت یاد کرو گے تو گناہ سے بچ کے رہو گے، اور یہ خیال کرو کہ اللہ ہر وقت دیکھ رہا ہے. اور موت کو یاد کرنا صرف یہ نہیں ہے کہ نماز پڑھنی، نماز پڑھنی ہے، روزہ بھی رکھنا ہے، اعمال صالح بھی کرنی ہے، تہجد بھی پڑھنی ہے، لیکن اللہ کے بندوں کا خیال کرنا ہے، اللہ کی مخلوق کا خیال کرنا ہے. صرف مسلمانوں کا نہیں، مسلمان کوئی ہے یا نہیں ہے، بے شک کوئی غیر مسلم ہے اس کو تکلیف نہیں دینی، اس کو تکلیف نہیں دینی. اور مسلمانوں یاد رکھنا، اگر تم کسی غیر مسلم کو یہاں تکلیف دو گے نا، تم یہاں ایک نان مسلم کنٹری میں رہتے ہو، تمہاری وجہ سے کسی غیر مسلم کو بھی تکلیف نہیں ہونی چاہیے. اگر تمہاری وجہ سے کسی غیر مسلم کو تکلیف ہوگی، اگر تمہاری وجہ سے لوگوں کا ماحول خراب ہوگا، اگر تمہاری وجہ سے کسی کو دکھ پہنچے گا، اگر تم کوئی گناہ کرو گے، اگر تم ڈرگس کی طرف جاؤ گے، اگر تم جو ہے وہ ریاست کے قانون توڑو گے، تو یہ صرف تمہارا نام خراب نہیں ہوگا، لوگ اس کو تمہارے دین کے ساتھ ریلیٹ کریں گے، یہ تمہارے دین کے لیے بھی بدنامی کا باعث بنے گا، اور یہ بھی تمہاری آخرت کے لیے نقصان دہ ہوگا. تمہیں چاہیے کہ ہر انسان کو عزت دو، ہر انسان کا خیال کرو، اور اپنے کردار سے ثابت کرو کہ اسلام کس قدر ویلیوز اور عزت والا دین ہے. الحمدللہ یہ ہم نے اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے. حضور نے فرمایا کہ لذتوں کو توڑ دینے والی چیز کو یاد رکھا کرو. اگر یہ کیا تو اس سے اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچنے میں تمہاری مدد فرمائے گا، اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچنے میں تمہاری مدد فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توبہ نصوحہ کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی رضا عطا فرمائے، توبہ کی توفیق عطا فرمائے، اور اس پہ قائم رہنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. یاد رکھیے احیاء العلوم میں موجود ہے، حضرت شہزاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ جو کچھ میں نے سنا حضور سے اس سے تمہیں بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی مردہ قبر سے اٹھ کے بتا دینا کہ موت کتنی سخت چیز ہے، تو حضور فرماتے ہیں کہ میں نے یہی سیکھا جو سمجھا اس کا نچوڑ بیان کر رہا ہوں. حضرت شہزاد فرماتے ہیں احیاء العلوم میں امام غزالی نے نقل کیا کہ اگر تم مردہ قبر سے اٹھ کے بتا دینا کہ موت کتنی سخت چیز ہے، تو دنیا میں کوئی آرام سے سو نہ پائے، دنیا میں کوئی سکون سے سو نہ پائے. احیاء العلوم میں حضور کی حدیث موجود ہے، حضور نے فرمایا کہ اگر موت کی تکلیف میں سے ایک تکلیف کو بھی رکھا جائے تو دنیا میں 300 تلوار کے واروں سے زیادہ سخت موت کی ایک تکلیف ہے. اور ہم اس موت کو بھولے بیٹھے ہیں، ہم گناہوں میں مصروف ہیں. ہمیں چاہیے کہ گناہوں سے بچ جائیں، ہمیں چاہیے کہ گناہوں سے سچے توبہ کر لیں، کیونکہ موت نے مجھ پہ بھی آنا ہے، موت نے آپ پہ بھی آنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ کرم فرمائے کہ جب موت آئے تو قبر کی دیواریں ہمیں پیسے نہیں، ہمارے قبر میں عذاب نہ ہو بلکہ اس انداز میں ہو کہ قبر کا حد نگاہ وسیع ہو جائے، قبر میں دیدار مصطفیٰ کے جلوے ہوں اور اللہ کی طرف سے ارشاد ہو رہا ہو، آ جاؤ میری جانب اس حالت میں کہ میں تم سے راضی اور تم مجھ سے راضی. اللہ بہت قریب ہے، وہ بہت قریب ہے، بس اس کو منانا سیکھو، اس کے آگے آنسو بہانا سیکھو. حدیث قدسی ہے، حضور فرماتے ہیں کہ اللہ فرماتا ہے بندے میرے آگے ہاتھ کو پھیلاؤ تو صحیح، میرے آگے آنسو بہاؤ تو صحیح. حضور فرماتے ہیں اللہ فرماتا ہے جب تم میرے آگے ہاتھ پھیلاؤ گے نا تو میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ تمہارے گناہ سمندر میں دنیا کی وسعتوں کے برابر ہیں، سمندر کی گہرائیوں کے برابر ہیں یا آسمان کی اونچائی
اونچائیوں کے برابر ہے. حضور فرماتے ہیں, اللہ فرماتا ہے اگر تم مجھ سے توبہ کرو گے نا تو پھر مانگنا تمہارا کام ہوگا اور عطا کرنا میرا کام ہوگا, مانگنا تمہارا کام ہوگا اور عطا کرنا میرا کام ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو توبہ نصوحہ کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. ام المؤمنین صدیقہ بنت صدیق, میری ماں حضرت عائشہ صدیقہ سلام علیہا فرماتی ہے کہ میں نے حضور سے سنا, حضور فرماتے ہیں کہ جب کوئی اللہ کو ایک بار یا ربی کہہ کے پکارتا ہے نا, اللہ 10 مرتبہ لبے کی عبدی فرماتا ہے, اللہ 10 مرتبہ پوچھتا ہے بتائے میرے بندے تجھے کیا چاہیے, میں تجھے عطا فرماتا ہوں. آخری واقعے پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, چلے ایک واقعے پر, ایک صوفیہ کے واقعے پر اپنی بات کو ختم کر رہے ہیں. بزرگ تھے, بابا جی تھے, ان کو کسی نے بازار میں دیکھا کہ بازار میں کھڑے رو رہے ہیں. کسی نے پوچھا بابا کیا ہوا, کسی نے مارا ہے کیا؟ انہوں نے کہا نہیں, کسی نے نہیں مارا. کہا روتے کیوں؟ کہا رو اس لیے رہا ہوں میں نے ان کو دیکھا, یہ سب گناہوں میں مصروف ہے بازار میں اور اللہ ان سے ناراض ہے. جب میں نے اللہ کو ان سے ناراض دیکھا نا تو میں نے اللہ سے بات کی ان کے لیے کہ یا اللہ معاف کر دینا, ان سے راضی ہو گیا. بڑے غور سے سننا ہے. وہ بزرگ کہتے ہیں کہ اللہ نے میری بات سن لی اور اللہ نے کہا ٹھیک ہے, وہ لے آؤ میں ان کو معاف کر دوں. وہ کہتے ہیں اللہ سے تو میری بات ہو گئی, اللہ تو مان گیا, لیکن کہتے ہیں جب میں ان کے پاس گیا نا, لوگوں کے پاس, ان میں سے ایک کے پاس بھی اللہ کو راضی کرنے کا ٹائم نہیں. کسی کی دکان میں مصروفی ہوتا ہے تو کسی کو گھر میں کام ہے, کوئی بھی اللہ سے دوستی نہیں کرنا چاہتا. کہتے ہیں وہ اس نے بات مان لی ہے, کل جہاں کا خالق ہو کر وہ ان سے دوستی کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن ان میں سے کسی کے پاس وقت نہیں ہے اس کے لیے. بات سمجھ میں آ گیا, اس نے کہا ٹھیک ہے, چل دیا. کچھ دن بعد دیکھا کہ وہی بابا جی باپ قبرستان میں کھڑے رو رہے ہیں. کہا بابا آج یہاں کو رونے کی کیا بات ہے, یہاں کو رو رہے ہو؟ کہا آج میں قبرستان میں آیا تو میں نے دیکھا اللہ ان سب سے ناراض تھا, تو میں نے کہا کہ اللہ سے ان کی دوستی کرا دیتے ہیں. تو کہا کہ میں نے ان سے بات کی, سب سے بات کی, یہ سب ترلے کر رہے ہیں, کسی طرح اللہ کو بولو معاف کر دے اور راضی ہو جائے. لیکن جب میں نے اللہ سے بات کی نا تو آج اللہ ان کو معاف کرنے کو تیار نہیں ہے, آج وہ ان کو معاف نہیں فرما رہا. پتا چلا کہ دنیا میں وقت ہے, آج اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے وسائل الی مغفرت ربکم, آ جاؤ اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑ کے آ جاؤ. لیکن آج ہم اپنی زندگی میں بڑے مصروف ہیں, آج ہمارے پاس وقت نہیں ہے, آج ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اللہ سے معافی مانگنے کے لیے. جب کل قبر میں چلے جائیں گے نا تو ہم تو چاہ رہے ہوں گے لیکن تب گزر چکا ہوگا. یہ سب کچھ بیان کرنے کا آپ کے آگے مقصد یہ تھا کہ ابھی بھی اٹس ناٹ ٹو لیٹ, ابھی بھی وقت ہے, ابھی بھی اللہ کی طرف آ جاؤ, اللہ سے معافی مانگ لو. جب اللہ کی طرف آ گئے تو میں نے اس کا طریقہ بتایا, صرف عبادات کافی نہیں ہوگی بلکہ اللہ کے مخلوق جو ہے, جو انسان ہے, ان کے ساتھ بھی حسن اخلاق سے پیش آنا ہوگا. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کبھی کسی کو دھوکہ نہیں دینا, اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دینی, صرف مسلمان کو نہیں کسی بھی انسان کو تکلیف نہیں دینی. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک ایسا شہری بن کے رہنا ہے جس کی وجہ سے کوئی پریشان نہیں ہوتا. اللہ کی طرف آنے کا مقصد یہ ہے کہ کبھی جو ہے وہ ڈرگز کی طرف, ان چیزوں کی طرف نہیں جانا. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے والدین کی خدمت کرنی ہے. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی اولاد پہ جو ہے وہ صرف دھاگ نہیں مٹانی بلکہ اپنی اولاد کو محبت ہے کہ ان کی خیر کے لیے تربیت کرنی ہے. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کبھی رشوت نہیں لینی. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کبھی حرام نہیں کھانا. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو بھی کبھی تکلیف میں دیکھنا ہے تو اس کی مدد کرنی ہے. اللہ کی طرف آنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی غریب کو بھی, کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے, کسی غریب کو بھی دیکھنا ہے تو اس کی مدد کرنے کی کوشش کرنی ہے. یہ چیز تمہیں اللہ تعالیٰ کے قریب کرے گی, یہ چیز تمہیں اللہ تعالیٰ کی رضا کا باعث بنائے گی اور اللہ تعالیٰ سے حیا کرنی ہے, راتوں کو اٹھ اٹھ کے اس سے معافی مانگنی ہے. حضور فرماتے ہیں تمہارا رب حیا کرنے والا ہے. صحیح حدیث ہے, حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن سب میزان پہ آ رہے ہوں گے, ایک شخص جو ہے وہ جہنم کی طرف دوڑ لگا دے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا اس کو پھر بار بارگاہ میں لے کے آؤ. جب اس کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا نا, اللہ فرمائے گا سب حساب کا بھی آ رہے ہیں, تم جہنم کی طرف کیوں جا رہے تھے؟ وہ عرض کرے گا یا اللہ تجھ سے حیا آتی ہے, تجھے منہ دکھاتے شرم آتی ہے. اللہ فرمائے گا اگر تجھے مجھ سے حیا آتی ہے نا تو مجھے تجھے عذاب دیتے ہوئے حیا آتی ہے, جا جنت میں چلا. مر جاؤں نا تو مجھے آگ لگا دینا اور میری راہ کو ہوا میں اڑا دینا.
حضور فرماتے ہیں ایسے کیا گیا، یہ بخاری میں موجود ہے، جب اس کی رات کو ہوا میں اڑا دیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے حکم کیا اس کے جسم کو دوبارہ اکٹھا کیا، دوبارہ اکٹھا ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنے سامنے کھڑا کیا، وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا۔ اللہ نے فرمایا تم نے یہ کام کیوں کیا؟ اس نے کہا یا اللہ تجھے منہ دکھاتے شرم آ رہی تھی، تو نے مجھ سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کیا اور میں تیری نافرمانی کرتا رہا، یا اللہ تیرے سامنے آتے حیا آ رہی تھی، تجھ سے شرم اور حیا آ رہی تھی اس لیے یہ کیا۔ اللہ فرماتا ہے تجھے مجھ سے حیا آئی اگر تو مجھے تجھے عذاب دیتے حیا آتی ہے، تھا میں نے تجھے معاف کر دیا۔ ایسی بھی روایت ملتی ہے، بالکل اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک فاغفر لی، ایک بار سب مل کے کہو استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک فاغفر لی، سب کہو یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا قبار یا ستار یا ستار یا ذا الجلال والاکرام۔ اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کو آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالی راج عبدالرشید صاحب کو بلندی درجات عطا فرمائے، اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالی ان کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تعالی ان کو بلندی درجات عطا فرمائے۔ جتنی دیر گفتگو نہیں کرنی تھی میں نے اس کو پہنے رکھا ہے۔ پاکستان میں بھی جب کہا گیا تھا کہ ماسک کی پابندی کی جائے کیونکہ وہ جب مساجد کی ایس او پیز تھی اس میں تو ہمارے شیخ کامل کے ہی دستخط بھی تھے، صدر پاکستان کے تھے ایک عالم اور ایک ہمارے شیخ کامل کے دستخط تھے، اور اس پہ ہم نے لازمن اس کی پابندی کی بھی تھی اور کرنے کا کہا بھی تھا۔ میں آپ حضرات سے بھی گزارش کروں گا سب نہیں پہنا ہوا، یہ جو ریاست کا قانون ہوتا ہے اس کی پابندی کر لیا کریں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے شیخ کامل جب سے جتنی محافل میں تشریف فرما ہے یہ فیس ماسک پہنا ہوا ہے۔ اچھا یہاں پر بعض لوگ جو ہے کیونکہ نوجوان بیٹھے ہیں تو سمجھتے نہیں ہیں، اور تاکہ پیغام ہر جگہ پہنچ بھی جائے تو میں آپ کی زبان میں ہی یہ پیغام دے دیتا ہوں آپ کو کہ لازمی طور پہ اس کو پہنیے، ویئر فیس ماسک ان دس پینڈیمک سچویشن۔ سم پیپل تھنک دیٹ ویئرنگ فیس ماسک is against tawakkul, is against believing on Allah, or against believing on Allah. Some people think that this is against tawakkul. This is not against tawakkul. This is necessary because this makes you your life safe, and especially it makes your other people which are around you their life safe. So saving your life is farz in Islam, and saving other people's life is also necessary in Islam. So this is necessary according to Deen also, according to Islam also. When it's a pandemic situation, so it's necessary to save your life and save other people's lives. Some people think that it's against the tawakkul. It's not, because Huzur sallallahu alayhi wa sallam said that tawakkul is that tie the camel leg with the rope and then leave it on tawakkul. So wear face mask, follow SOPs, then leave it on tawakkul. It's necessary for you during this pandemic to wear face mask. So I will request all the people, especially who come in these gatherings, you should wear face mask and be a good civic citizen. And people should see that Muslim people follow the law of the land. Muslim people don't disobey the state, they don't spread these things, but they follow SOPs which are given from the government. So I will again request you that please, even in this these mahafil, even when you go to masjid or you go to anywhere, wear face mask and follow the SOPs which is given from the government, because saving your life is farz in Islam and it's necessary in Islam to save
other people's lives. So you should follow the law of the land. May Allah Ta'ala hum sab ko dunya aakhirat ki saadat ata farmaye.